مقبوضہ کشمیر میں خون کی ہولی کھیلنے والا بھارت اپنے جنگی جنون سے باز نہ آیا۔ شدید معاشی زبوحالی کے باوجود مودی سرکار نے ملک کے دفاعی بجٹ میں مزید اضافہ کر دیا ہے۔ ایروز لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کرنے والے بھارت نے اپنی روش نہ بدلی، جنگ کا جنون تاحال سر پر سوار ہے۔ بھارت نے دفاعی بجٹ میں اضافے کے ساتھ 34 کھرب بھارتی روپے مختص کر دیے، جو کہ 70 کھرب پاکستانی روپے کے قریب ہے۔ یہ دفاعی بجٹ بھارت کے آئندہ مالی سال کے لیے ہے۔ بھارت کے ہٹلر مودی نے دفاعی بجٹ میں 6% تک اضافہ کر کے اپنی جنگی ترجیحات کا اظہار کر دیا ہے۔ اس بجٹ کو بھارت کے وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے تقریباً 3 گھنٹے کے طویل خطاب میں پیش کیا۔ اس بجٹ سے جدید اسلحہ، لڑاکا طیارے، جنگی بحری جہاز اور دیگر فوجی ساز و سامان خریدا جائے گا۔ 2.09 لاکھ کروڑ فوجیوں کی تنخواہوں میں خرچ ہوں گے، جبکہ پینشن کے 1.33 لاکھ کروڑ اس کے علاوہ۔ دوسری جانب دیکھا جائے تو بھارت کی معیشت زبوحالی کا شکار ہے۔ سٹاک ایکسچینج میں مندی کا رجحان ہے اور درآمدات میں بھی کمی واقع ہوئی ہے۔ اس کے باوجود اپنے شہریوں کو ٹوائلٹ جیسی بنیادی سہولت تک نہ دے پانے والی مودی حکومت کا جنگی جنون پاگل پن کی حدوں کو چھو رہا ہے۔